قرآن کریم نے متعدد آیات میں بعض ایسے اہم ترین امور کی خبر دی ہے جن کا تعلق مستقبل سے تھا۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ غیب کی خبریں ہیں جن کا ذریعہ وحی اور نبوت کے علاوہ کوئی اور نہیں ہو سکتا۔ مثلا جس وقت ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بعثت کے بعد مکہ المکرمہ میں تشریف فرما تھے اور مشرکین مکہ کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو طرح طرح کی اذیتیں دی جا رہی تھیں، ٹھیک اسی وقت دنیا کی دو عظیم طاقتوں روم اور ایران کے درمیان شدید جنگ برپا تھی اور اسی جنگ میں ایرانی فوجیں مسلسل رومیوں پر غالب آ رہی تھیں۔ رومیوں کے پاؤں ہر جگہ سے اکھڑ رہے تھے اور ایرانی لشکر شام کے بڑے بڑے شہروں کو تخت و تاراج کرتا ہوا طوفانی رفتار سے آگے بڑھ رہا تھا۔ رومی حکومت جان و مال کے بے پناہ نقصان کے باعث اس قدر نڈھال ہو چکی تھی کہ اس کا کسی مقام پر قدم جمانا مشکل ہو چکا تھا۔ یہ صورتحال کفار مکہ کے لیے باعث خوشی تھی کیونکہ وہ ایران کو آتش پرست ہونے کی بنا پر اپنے مشابہ یعنی اپنے دوست اور روم کو اہل کتاب ہونے کی وجہ سے مسلمانوں کا دوست سمجھتے تھے، اور ایرانیوں کا غلبہ ان کے نزدیک اپنی فتح اور مسلمانوں کی شکست کا شگون تھا۔ ان حالات میں سورت روم کی یہ ابتدائی آیات نازل ہوئی، اہل روم والے قریب ترین زمین یعنی فارس میں مغلوب ہوں گے اور وہ اس مغلوبیت کے چند ہی سالوں میں غالب آ جائیں گے، اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے کام پہلے بھی اور بعد بھی، اور اس روز مسلمان اللہ کی مدد سے خوش ہوں گے، اللہ جس کو چاہتا ہے مدد کرتا ہے اور وہ زبردست اور مہربان ہے، اور یہ اللہ کا وعدہ ہے اور اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ نالج فیکٹری کے دوستوں، جو لوگ روم اور ایران کے جنگی حالات سے باخبر تھے ان کے لیے یہ پیشن گوئی قطعی طور پر ناقابل یقین تھی۔ ان کا خیال تھا کہ جو حالات اس وقت روم کے تھے ان حالات کے مطابق روم کبھی غالب نہیں آ سکتا۔ چنانچہ قریش کے ایک ممتاز سردار ابی بن خلف نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شرط لگا لی کہ اگر 3 سال کے دوران رومی غالب آ گئے تو میں تمہیں 10 اونٹ دوں گا، اور اگر غالب نہ آ سکے تو تم مجھے 10 اونٹ دو گے۔ اس وقت اس طرح کی شرط جائز تھی، اس لیے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ شرط قبول فرما لی اور آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس شرط سے متعلق اطلاع دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن پاک میں عربی لفظ بزا استعمال ہوا ہے جس کا اطلاق 3 سال سے لے کر 9 سال تک ہوتا ہے، لہٰذا تم ابی بن خلف سے اونٹوں کی تعداد بڑھا کر شرط کی مدت 9 سال تک مقرر کر لو۔ چنانچہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابی بن خلف سے 9 سال کی مدت مقرر کر کے 100 اونٹوں کی شرط لگا لی، اگرچہ اس پیشن گوئی کے وقت اس کے پوری ہونے کے کوئی آثار نہ تھے، بلکہ اس کے بعد بھی ایرانی فوجیں آگے ہی بڑھتی چلی گئیں، یہاں تک کہ رومیوں کے دارالحکومت قسطنطنیہ کی دیواروں تک جا پہنچی۔ خواتین حضرات، مشہور مورخ ایڈورڈ گیبن اس پیشن گوئی پر تبصرہ کرتے ہوئے لکھتا ہے کہ اس وقت جب یہ پیشن گوئی کی گئی تو 100 میں سے 1% بھی کسی کو یقین نہیں تھا کہ روم کبھی ایرانیوں پر غالب آئیں گے، کیونکہ ہرقل کے ابتدائی 12 سال رومی شہنشاہیت کے خاتمے کا اعلان کر رہے تھے، لیکن اپنی پہلی شکست کے ٹھیک 7 سال بعد کیسر روم بالکل خلاف توقع قسطنطنیہ سے باہر نکلا اور اس کی فوجوں نے ایرانیوں پر مسلسل حملے کیے اور انہیں متعدد مقامات پر شکست دی، اور اس کے بعد رومی لشکر ہر جگہ پر غالب ہی آتا چلا گیا۔ ادھر اس عرصے میں مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ہجرت کر کے مدینہ جا چکی تھی اور کفار مکہ کے ساتھ ان کی جنگیں شروع ہو گئی تھیں، اور جس وقت بدر کے میدان میں 313 نہتے مسلمان 1000 مسلح سورماؤں کا منہ پھیر رہے تھے، ٹھیک اس وقت یہ خبر ملی کہ رومیوں نے اہل ایران کو شکست دے دی ہے۔ اسی وقت یہ واضح ہو گیا کہ قرآن کریم نے رومیوں کی فتح کی خبر دینے کے ساتھ جو فرمایا تھا کہ اس روز مسلمان اللہ کی مدد سے خوش ہوں گے، اور یقیناً یہ مسلمانوں کی دوہری خوشی کی طرف اشارہ تھا، ایک رومیوں کی فتح کی، دوسری بدر کے میدان میں خود اپنی فتح کی، اور یوں یہ پیشن گوئی اپنے کمال تک جا پہنچی۔ خواتین حضرت، جس وقت آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کفار مکہ کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر ہجرت کے ارادے سے مکہ المکرمہ سے نکلے اور غار سور میں 3 روز قیام کے بعد مدینہ طیبہ کے راستے پر جحفہ پہنچے تو وہاں سے مکہ المکرمہ جانے والی سڑک نظر آئی، اور طبی طور پر آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وطن کی یاد آئی اور اسے مستقل چھوڑ دینے کے خیال سے افسوس ہوا تو اس موقع پر قرآن پاک کی یہ آیت نازل ہوئی، بلا شبہ جس ذات نے قرآن کے احکام آپ پر فرض کیے ہیں وہ آپ کو دوبارہ لٹائے گا۔ جس وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس بے سر و سامانی کے عالم میں مکہ المکرمہ سے نکلے تھے، اس کے پیش نظر ظاہری اعتبار سے اس پیشن گوئی کے پورا ہونے کی کوئی توقع نہ تھی،
لیکن چند ہی سال میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شہر مکہ میں فاتح کی حیثیت سے داخل ہوئے اور قرآن پاک کی یہ پیشنگوئی بھی پوری ہو کر رہی۔ ناظرین اکرام، اس کے علاوہ قرآن کریم سے پہلے جو آسمانی کتابیں مختلف انبیاء پر نازل ہوئیں، ان میں اہل کتاب نے اپنی ضرورت کے مطابق تبدیلیاں کی، چنانچہ وہ اپنی اصلی شکل میں محفوظ نہ رہ سکیں۔ خود اہل کتاب بھی اس حقیقت کے اعتراف پر مجبور ہیں کہ آج کوئی کٹر سے کٹر عیسائی یا یہودی بھی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ ان کی کتابوں میں کوئی غلطی یا تبدیلی نہیں ہوئی۔ اس کے برعکس قرآن پاک کی حفاظت کے بارے میں اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، ہم نے اس قرآن کو اتارا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ چنانچہ یہ وعدہ حرف بحرف صحیح ثابت ہوا اور 1400 سال گزر جانے کے باوجود بھی قرآن کریم کا ایک نقطہ بھی تبدیل نہیں ہوا اور نہ ہی اس میں ترمیم کی کوئی کوشش کامیاب ہو سکی۔ اسلام ہمیشہ مخالفتوں اور عداوتوں کے نرغے میں رہا ہے اور اس کے دشمنوں نے اس کو مغلوب کرنے کی کوشش میں کوئی کسر اٹھا نہیں رکھی، لیکن کوئی دشمن قرآن کریم کو اس دور میں مٹانے، ضائع کرنے یا بدلنے میں کامیاب نہیں ہو سکا۔ مثلا تورات کو دیکھ لیجئے کہ بنی اسرائیل کی ایک روایت کے مطابق سوائے حضرت عزیر علیہ السلام کے کسی شخص کو تورات یاد نہیں تھی، اس لیے تمام نسخے ضائع ہو جانے کے بعد انہوں نے اپنے حافظے سے اسے دوبارہ لکھوایا۔ اسی طرح انجیل مقدس کو دیکھیے کہ کس طرح ڈومیشن اور ڈیوکلیشن کے حملوں میں اس کے اصل نسخے ناپید ہو جاتے ہیں، لیکن قرآن کریم کا یہ عالم ہے کہ اس کا سینکڑوں حملہ آوروں سے واسطہ پڑتا ہے۔ بہت سے مواقع پر مسلمانوں کا قتل عام ہوتا ہے، ان کے کتب خانے جلائے جاتے ہیں، قدیم کتابوں کے بڑے بڑے ذخیرے دریا میں بہا دیے جاتے ہیں، کرامتا کا سیلاب عظیم پورے عالم اسلام پر ٹوٹتا ہے اور قرآن کریم کی تحریف کی کوشش میں کوئی کسر اٹھا نہیں رکھتا۔ لیکن یہ کتاب اللہ کے وعدے کے عین مطابق کسی معمولی سی تبدیلی کے بغیر محفوظ رہتی ہے۔ ناظرین اکرام، خلاصہ یہ کہ قرآن کریم نے جو وعدہ فرمایا تھا کہ اللہ کی یہ کتاب ہمیشہ محفوظ رہے گی اور خود اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرے گا، اس کی صداقت روز بروز روشن ہوتی چلی جاتی ہے اور یہ پیشگی خبر بھی 100% درست ثابت ہوئی ہے۔ خواتین و حضرات، چند ماہ پہلے ہم نے قرآن پاک کی ایک اور پیشن گوئی سے متعلق بات کی تھی، جس کے مطابق کچھ علاقے ایسے ہیں جو پانی میں ڈوب جائیں گے، اور آج سائنس بھی اس پیشن گوئی کو ماننے پر مجبور ہے اور ان علاقوں کو ریڈ زون قرار دے دیا گیا ہے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو بھی لازمی دیکھیے گا، اس کا لنک ڈسکرپشن میں یا اس ویڈیو کے آخر میں آپ کو مل جائے گا۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری آج کی کوشش اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے، کل ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔